बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह रब्बे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाहनु बादु मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। खुदा का कलाम, पाक कलाम, कलाम मुकद्दस, बाइबल, ये एक ही किताब के मुख्तलिफ नाम हैं। ओल्ड टेस्टामेंट, न्यू टेस्टामेंट, अहदनामा अतीक या अहदनामा जदीद, पुराना अहदनामा या नया अहदनामा। इससे मुराद बाइबल है। बाइबल क्या है? तुरात, जबूर, अंजील और सहाइफे अंबिया। कायनात का सबसे बड़ा झूठ, कायनात का सबसे बड़ा झूठ कुरान पाक में तुरात, जबूर और अंजील और सहाइफे अंबिया का जिक्र है। क्रिश्चियन बास्टर्ड्स ने अब अपने आप को अहले किताब कहलवाने के लिए इनके पास जो किताब थी, जिसका कोई मुसन्निफ नहीं है, कोई जाहिरी मुसन्निफ नहीं है, जाहिर है कोई जिसको ये कहते हैं कि ये खुदा इसका मुसन्निफ है, खुदा ने ये लिख के दी है, और इसमें कहते हैं कि तब्दीली मुमकिन ही नहीं है, ये ला तब्दील कलाम है। मगर कुरान कहता है कि तुरात, जबूर और अंजील में, सहाइफे अंबिया में फर्क आया, फर्क इन्होंने अपने हाथों से इसको बदल दिया। कुरान पाक का ये दावा है। फिर ये क्रिश्चियन बास्टर्ड्स बड़े दांत निकाल के कहते हैं जी, फिर जो आपके पास असल है वो दिखाएं, नहीं तो तब्दीली दिखाएं। हमारे मुसलमान बेचारे, इनको पता नहीं होता, ये चुप कर जाते हैं। मुसलमान भाइयों, परेशान ना हो, देखो ये इनकी तब्दीली, बहुत बड़ी तब्दीली। कैथोलिक बाइबल 72 किताबें और प्रोटेस्टेंट बाइबल 66 किताबें। कैथोलिक बाइबल की फहरिस्त में पढ़ रहा हूं। तौरात, इसमें 5 किताबें हैं, तकवीन, खरूज, अहबार, अदद और तस्निया। इसको ये क्रिश्चियंस तौरात कहते हैं, और ये कहते हैं कि इसका मुसन्निफ हजरत मूसा अलैहिस्सलाम है। मैं इंशाल्लाह साबित करूंगा कि इसका मुसन्निफ हजरत मूसा अलैहिस्सलाम नहीं है। जैसे ये खुदा पर इल्जाम है, इसी तरह ये हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर भी इल्जाम है। फिर यूशा, कुजात, राउत, सैमुअल अव्वल, सैमुअल सानी, मलूक अव्वल, मलूक सानी, अखबार अव्वल, अखबार सानी, इजरा, नेहमिया, तूबिया, यहूदियत, अस्तीर, अयूब, मजामीर, अमसाल, जामिया, नशीदुल अनाशीद, हिकमत, यशु बिन सिराख, इशाया, इर्मिया, मरसिये, बारूक, हिजकियाल, दानियाल, होशिया, यूएल, आमूस, ओबिदिया, यूनस, मीका, नहूम, हबकूक, सफनिया, हिजाई, जिक्रिया, मलाकी, मकाबीन अव्वल, मकाबीन सानी। ये है अहदे अतीक यानी पुराना अहदनामा, जिसके बारे में ईसाई बास्टर्ड्स का, क्रिश्चियन बास्टर्ड्स का दावा है कि ये हजरत मसीह अलैहिस्सलाम और उनके हवारियों ने, जिनको ये रसूल कहते हैं, वो ये किताबें पढ़ते रहे हैं। मगर मैं साबित करूंगा कि इसमें इतने इख्तलाफात, इतने तजादात, और खुदा ताला की शान में, अंबिया कराम की शान में इंतहा दर्जे की गुस्ताखियां हैं। फिर आते हैं नए अहदनामे की तरफ, कैथोलिक बाइबल से ही, अहदे जदीद, अंजील मुकद्दस। अब कुरान पाक तो एक अंजील का बताता है कि हजरत मसीह अलैहिस्सलाम पर, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पर एक अंजील नाज़िल हुई, मगर इन बदबख्तों ने 4 अंजीलें बना दी। वो भी नाज़िल नहीं हुई,
وہ بھی حضرت مسیح علیہ السلام کی حالات زندگی کو بتاتی ہیں۔ قرآن پاک کی تعلیم دینے کے لیے، یعنی کہ قرآن پاک کی تبلیغ کے لیے نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم آئے، اور کرسچنز کے عقیدے کے مطابق حضرت مسیح علیہ السلام کی، یعنی کہ خدائے دوم کی، جیزس کی تعلیم دینے کے لیے بائبل آئی۔ نازل نہیں ہوئی، یہ جو آپ کو باسٹرڈ عجیب و غریب باتیں بتاتے ہیں نا، یہ نازل ہوئی۔ یہ ناصر جمیل، وہ بڑی وحی میں اور الہام میں فرق تو وحی الہام کا وہ بتاتا ہے۔ یہ میں سارے ان کو بتاؤں گا یہ وحی الہام کیا ہوتی ہے۔ یہ سیمی سیمسون آنکھیں کھول کے دیکھو، انجیل متی، انجیل مرکس، انجیل لوکا، انجیل یوحنا، رسولوں کے اعمال، رومیوں کے نام خط، کرنتیوں کے نام خط اول، کرنتیوں کے نام خط دوم، گلاتیوں کے نام خط، افسیوں کے نام خط، فلپیوں کے نام خط، کلسیوں کے نام خط، تسالونیکیوں کے نام خط اول، تسالونیکیوں کے نام خط دوم، تیموتھاؤس کے نام خط اول، تیموتھاؤس کے خط نام دوم، تیتوس کے نام، پیلمون کے نام، عبرانیوں کے نام، از یعقوب، از پطرس اول، از پطرس دوم، از یوحنا اول، از یوحنا دوم، از یوحنا سوم، از یہودا، اور مکاشفہ، جس کو یہ بہت بڑی الہامی کتاب کہتے ہیں۔ خدا پر الزام کے حوالے سے میرے بیانات یوٹیوب پر چلتے رہیں گے، ان کو دیکھتے رہیے گا۔ آپ کو یہ خدا کے کلام کا یا بائبل کا اصل چہرہ نظر آئے گا۔ یہ کیا ہے؟ اب یہ کیتھولک بائبل کی یہ فہرست آپ گنتی کر لیں، یہ 72 کتابیں ہیں۔ کہیں یہ آپ ایسا نہ سوچئے گا نا کہ یہ جیسے سیمی سیمسن اور کرسچن باسٹرڈ جھوٹ پہ جھوٹ بولتے ہیں، جب آپ اس کو چیک کرتے ہیں تو پتا چلتا ہے جھوٹ ہے، کہ کہیں قادری بھی جھوٹ بولتا ہو۔ قادری آپ کے سامنے یہ پیپر دے رہا ہے۔ اب دیکھتے ہیں پروٹسٹنٹ بائبل، اس میں ناموں کا فرق ہے، چلو یہ ترجمے کا فرق ہے، اس کو ہم چھوڑ دیتے ہیں۔ تو اس میں جو ہے یہ 66 کتابیں ہیں۔ پرانا عہد نامہ، پیدائش، خروج، اخبار، گنتی، استثناء، یشوع، قضات، روت، سیموئیل اول، سیموئیل ثانی، سلاطین اول، سلاطین ثانی، تاریخ اول، تواریخ ثانی، عزرا، نہمیہ، آستر، ایوب، زبور، امثال، واز، غزل الغزلات، یسایہ، یرمیہ، نوحہ، حزقیال، دانیال، ہوسیہ، یوئیل، آموس، عبدیہ، یونا، میکا، ناہوم، حبقوق، صفنیہ، حجی، زکریا، ملاکی اور نیا عہد نامہ، متی کی انجیل، مرکس کی انجیل، لوکا کی انجیل، یوحنا کی انجیل، رسولوں کے اعمال، رومیوں کے نام خط، کرنتھیوں کے نام کا پہلا عام خط، کرنتھیوں کے نام کا دوسرا عام خط، گلتیوں کے نام کا خط، افسیوں کے نام کا خط، فلپیوں کے نام کا خط، کلسیوں کے نام کا خط، تسالونیکیوں کے نام کا پہلا خط، تسالونیکیوں کے نام کا دوسرا خط، تھیموتھوس کے نام کا پہلا خط، تھیموتھوس کے نام کا دوسرا خط، تیتوس کے نام کا خط، فیلمون کے نام کا خط، عبرانیوں کے نام کا خط، یعقوب کا عام خط، پطرس کا پہلا عام خط، پطرس کا دوسرا عام خط، یوحنا کا پہلا عام خط، یوحنا کا دوسرا خط، یوحنا کا تیسرا خط، یہودا کا عام خط، یوحنا عارف کا مکاشفہ۔ اب یہ بائبل میں اتنا فرق کہ ایک میں 72 کتابیں ہیں اور ایک میں 66۔ اب بھی یہ عقل کے اندر جاہل منحوس کہیں کہ بائبل میں تبدیلی ناممکن ہے یا خدا کے کلام میں، تو یہ 6 کتابیں کہاں گئیں؟ باسٹرڈز، یہ 6 کتابیں کہاں گئیں؟ ابھی تو 20 کتابیں اس کے بائبل کے اندر لکھی ہیں جن کے حوالے ملتے ہیں، مگر وہ کتابیں نہیں ہیں، وہ کتابیں بھی اگلے بیان میں آئیں گی۔